अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कंपनी के लिए बहुत बुरी खबर आई है, उस खबर से आपको आगाह करता हूं। कंपनी के ऑप्शंस इंतहाई मादूद होते जा रहे हैं। एक बिहाइंड द कर्टन्स डील हो रही है, एक ऐसी डील हो रही है जो आलमी ताकतें कर रही हैं। आलमी ताकतों की इस डील के बाद कंपनी का एक बहुत बड़ा इस्तेमाल या उनकी जो यूज़फुलनेस थी अमेरिका के लिए वो ख़त्म होने जा रही है। कंपनी ने बड़ी खिदमत की है, लेकिन बाइडन की खिदमत की है। इस मामले में डोनाल्ड ट्रंप को कंपनी की खिदमत दरकार नहीं है। खबर आ चुकी है। इस खबर पे बात करने से पहले मैं आपको बताता चलूं, जो एक तशवीशनाक खबर आई है, कल मैंने इस पर थोड़ी सी बात भी की थी। भारत के सेक्रेटरी खारजा मुलाकात कर रहे हैं तालिबान से। 50 साल कंपनी हमें यह सौदा बेचती रही कि हम तालिबान को इसलिए सपोर्ट करते हैं कि स्ट्रेटजिक डेप्थ है हमारी, यानी अफगानिस्तान दूसरा पाकिस्तान बनेगा, हमारे कंट्रोल में रहेगा, तालिबान हमारे कहे सुने में होंगे, हमारे इशारों में चलेंगे, तो हम बगैर कुछ किए एक मुल्क पर कब्जा कर लेंगे, या कब्जा नहीं भी करेंगे तो एक फ्रेंडली हुकूमत होगी जिसके साथ मिलके अच्छे से चलेंगे। अब सूरत हाल ये है कि ये लोग हमला करते हैं अफगानिस्तान पे, वहां बॉर्डर के हवाले से जो होता है सबको पता है, और फिर भारतीय वफद वहां पहुंच जाता है। आपको समझ आ रहा है कि क्या कर रहे हैं इस वक्त हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है। इस टाइम आकबत ना अंदेशी में आलमी ताकतों को बज़ाहिर खुश करने के लिए ये चलाकियां चल रही हैं कि हम आपको अफगानिस्तान में कंट्रोल करके दिखाएंगे, हम आपको वहां लिबरल हुकूमत ला के दिखाएंगे, लेकिन वहीं पे आलमी ताकतें इनके साथ गेम कर रही हैं। जहां आलमी ताकतें इन्हें जंग में धकेलेंगी, वहीं इनको धक्का देके पीछे से तालिबान की मदद शुरू कर देंगी। ये मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं। ये क्लासिक टैक्टिक्स हैं। रूस को फंसाया गया अफगानिस्तान में, फिर अमेरिका ने मदद की, पैसा लगाया और रूस को शिकस्त हो गई। रूस तो सुपर पावर था। यूक्रेन में जब तक अमेरिका मदद कर रहा है, रूस यूक्रेन को भी हराने में नाकाम है। हालांकि रूस के पास हथियारों का जखीरा है, जिस तरह के जहाज हैं, जिस तरह का एटमी असला उनके पास है। यूक्रेन को तो उनसे जंग ही नहीं करनी चाहिए, लेकिन अमेरिका मदद करता रहा तो रूस भी फंसा हुआ है। लाखों फौजी अपने मरवा बैठा है। अब अमेरिका पीछे हटेगा तो वहां जंग का कोई अंजाम होगा। लेकिन यह तरीकाकार होता है आलमी ताकतों का, आपको जंगों में धकेल के, आपको अपना बगल बच्चा बना के और दिखा के फिर क्या करते हैं, एकदम आपके दुश्मन की मदद करते हैं, हथियारों से, पैसे से, हर तरह से। और ये होने जा रहा है। मैं आपको बता दूं, अगर इन्होंने अफगानिस्तान में कदम रखे, अमेरिका होगा, भारत होगा, दूसरी ताकतें किसकी मदद करेंगी ये मुझे दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं है। तो ये एक इनसे बहुत बड़ा स्ट्रेटजिक ब्लंडर होने जा रहा है, और ये इसकी तरफ बढ़ते जा रहे हैं। भारत से दोस्ती, अफगानिस्तान से दुश्मनी का चूरन बेचा जा रहा है। ये क्यों बेचा जा रहा है? यहीं से जुड़ी हुई है दूसरी खबर। ये ऐसी खबर है जो मौजूदा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को यतीम करती है, जो कॉन्फ्लिक्ट की वजह से है। यूक्रेन की और नेटो की जो एक्सपेंशन थी, यूक्रेन नेटो को बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं करेगा। अब ये ट्रंप ने कह दिया है। हम जरा इस खबर की तफसील में जाते हैं। ऐसी बातचीत चल पड़ी है जिसमें इस जंग को खत्म करने के मामलात जा रहे हैं। ट्रंप गारंटी देगा पुतिन को कि यूक्रेन नेटो को ज्वाइन नहीं करेगा, उसके बदले पुतिन इस जंग को खत्म करने की तरफ जाएगा। जबकि यूक्रेन को अभी तक बीच में नहीं डाला गया और ज़ेलेंस्की को बीच में नहीं डाला गया, क्योंकि ज़ेलेंस्की को बीच में डालने की कोई ज़रूरत महसूस नहीं हो रही। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस वक्त, जिस वक्त अमेरिका पैसा देना छोड़ देगा, उसी वक्त यूक्रेन इस जंग से बाहर आ जाएगा। सो रशिया को ट्रंप ऐसे बता रहा है कि आपको गारंटी है कि ये नेटो में नहीं आएंगे, और यूक्रेन को पैसा देना छोड़ देगा। आप बताएं कि हमारी मिलिट्री ने किस तरह मदद की थी अमेरिका की। इन्होंने यूक्रेन की जंग के लिए असला दिया था, तो उसके बदले इन्हें सपोर्ट मिल रही थी ये जबर और जुल्म करने की, जमहूरियत को रोंदने की। यूक्रेन जंग खत्म होने जा रही है, और ट्रंप आते ही पहले महीने, 1.5 महीने के अंदर अंदर ये जंग वाइंड अप कर देगा। अब इस वजह से ये अफगानिस्तान का महाज खोल रहे हैं। मैंने आपको इसलिए बताया कि ये आपस में जुड़े हुए हैं, क्योंकि ये लोग प्लान ABC पर काम करते हैं, लेकिन क्योंकि इनके दिमाग छोटे हैं इसलिए इनको ये समझ नहीं आती कि आलमी ताकतें बहुत आगे का सोचती हैं, उनकी प्लानिंग्स बहुत बड़ी होती हैं। उनकी प्लानिंग ऐसे नहीं होती कि आज अफगानिस्तान पे हमला कर दिया, कल यूक्रेन पे कर दिया, अन्यवा।
ان کے اسٹریٹجک گول ہوتے ہیں۔ روس کو یوکرین میں پھنسانے کا مقصد تھا شام میں اپنی مرضی کی حکومت لانا، امریکہ وہ لانے میں کامیاب ہو گیا۔ اب یوکرین میں جنگ کی ضرورت نہیں ہے اور آپ کی بھی انہیں ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ آپ انہیں افغانستان ڈیلیور کر کے دے سکتے ہیں، تو ناظرین کرام اگر آپ وہاں انہیں جانے سے نہ روک پائے ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، تو وہاں پہ سب کچھ یہ تباہ کروا کے آئیں گے، خدا نہ خواستہ پاکستان کے لیے اور ہماری ملٹری کے لیے یہ قبرستان نہ بن جائے۔ اس سے پہلے یہی علاقہ 2 سے 3 سپر پاورز کا قبرستان ثابت ہوا ہے۔ پہلے برٹش امپائر نے کوشش کی، رشیا نے کوشش کی جب سوویت یونین تھا، اور پھر امریکہ بھی کوشش کر چکا، سب وہاں پر دفن ہو چکے ہیں، وہاں جیت نہیں سکے، جھنڈے نہیں گاڑ سکے۔ اب ناظرین کرام اس کو سمجھیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ افغانستان میں بھی کچھ نہ کر سکے، کیونکہ انہیں عقل تو آ جائے گی، ایونچولی سمجھ جائیں گے، ہم بھی سمجھائیں گے، اور ویسے بھی انہیں سمجھ ایونچولی آ ہی جائے گی، تو پھر یہ کیا بیچ سکتے ہیں امریکہ کو، یہ کیا دیں گے امریکہ کو کہ ان کی امریکہ مدد کرے؟ کیوں میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں۔ ٹرمپ اب حلف اٹھانے جا رہا ہے 20 جنوری کو۔ آئی ایم ایف کا اگلا ریویو فروری کے اینڈ یا مارچ کے شروع میں آئی تھنک۔ جب تک امریکہ کی یس نہیں ہوتی آئی ایم ایف ہمیں پیسے نہیں دے گا، اس کی وجہ ہے ہم کوئی بھی ٹارگٹ پہ پورا نہیں اتر رہے، سوائے اس کے کہ ہماری امپورٹس کم ہونے کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمارا کنٹرول میں ہے، بلکہ پچھلے 1-2 مہینے سرپلس میں گیا ہے، جو کہ بہت اچھا ہوتا ہے اگر ہماری امپورٹس بھی نارمل ہوتی۔ تو اگر ہم نے ایکسپورٹ بڑھائی ہوتی، ریمیٹنسز بڑھائے ہوتے تو پھر بہت اچھا تھا، ہم نے امپورٹس کم کر کے یہ کیا ہے۔ اب اس کو ذرا سمجھیں، اگر ہم نے آئی ایم ایف سے پیسے لینے ہیں تو ہمیں اپنی ٹیکس کلیکشن بڑھانی ہے، جو سینکڑوں ارب کام ہے۔ ہمارے پاس چونکہ معیشت نہیں چل رہی تو کہاں سے ٹیکس نکالیں گے؟ تنخواہ دار طبقے سے اور مانگ لیا، لیکن تنخواہ دار طبقے سے سینکڑوں اب مزید نہیں نکل سکتا، کاروبار چل نہیں رہے، تو کاروباروں سے لیں گے کیسے ٹیکس؟ ڈیوٹی زیادہ لگائیں گے، لوگ چیزیں باہر سے منگوانی چھوڑ دیں گے۔ جب آپ کسٹم ڈیوٹی زیادہ لگاتے ہیں تو ڈیمانڈز کم ہوتی جاتی ہیں، معیشت مزید سلو ہوتی جا رہی ہے۔ کیا حل ہے آپ مجھے بتائیں؟ حل اڈیالہ جیل میں بیٹھے قیدی نمبر 804 کے پاس ہی ہے۔ اب یہ ان کو سمجھ آتا ہے یا نہیں، کیونکہ یہ شکست کھا چکی ہیں، اور ان کی شکست کی نشانی یہ ہے، آج میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا میڈیا پہ چل رہا ہے، اس میں مظہر عباس کہتے ہیں کہ عمران خان مقبول ہے، عمران خان نے نہ کوئی بیماری کا بہانہ کیا۔ تو وہاں بیٹھا ایک پینل ہے، اس میں محمد مالک بھی کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ بات کی تھی ایک جگہ پہ کہ دیکھیں عمران خان مقبول ہے اور یہ وہ، تو آگے سے انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے کون سے الیکشن لڑنے ہیں، مقبولیت کی ہمیں کیا فکر۔ اس پہ منیب فاروق ہنسنا شروع ہو گیا۔ اب اس کے 2 معنی لیے جا سکتے ہیں۔ نمبر 1 کہ ہمیں الیکشن کی کیا فکر ہے یا مقبولیت کی کیا فکر ہے، ہم نے فارم 47 پہ اپنی مرضی کی حکومت بنا کر حکومت کرنی ہے، ہمیں کیا لگے مقبولیت یا غیر مقبولیت سے۔ لیکن ایک اور پہلو بھی ہے، اور یہ پہلو یہ ہے کہ یہ لوگ بلیٹنٹلی جھوٹ بول رہے ہیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کو واقعی مقبولیت اور غیر مقبولیت سے فرق نہیں پڑتا تو پھر 40 ارب کی فائر وال کیوں لگائی گئی؟ اگر آپ کو فرق نہیں پڑتا تو پھر ایک ٹویٹ کرنے پہ کسی نوجوان کو اٹھا کے اس کو الٹا لٹکا کے اس کے ساتھ اینٹیں لٹکا کے اس کو کرنٹ کیوں لگایا جاتا ہے؟ اگر آپ کو مقبولیت سے فرق نہیں پڑتا تو ایک ہلکی سی تنقیدی پوسٹ کر دینے والے کو، ایک ہلکی سی تنقیدی ویڈیو بنا لینے والے کو، ایک ہلکی سی تنقیدی ویڈیو ری ٹویٹ کرنے والوں کو آپ گھر سے کیوں اٹھا لیتے ہیں؟ وہ گھر میں نہ ملے تو ماں بہنوں کو کیوں اٹھا لیتے ہیں؟ اگر آپ کو مقبولیت اور غیر مقبولیت سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو پھر آپ صبح و شام سوشل میڈیا کو برا بھلا کیوں کہتے ہیں؟ آپ کیوں کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے پی ٹی آئی پر سختیاں آ رہی ہیں کیونکہ سوشل میڈیا آپ پر تنقید کرتا ہے؟ اس کا مطلب ہے آپ کو فرق پڑتا ہے، مطلب آپ ہار چکے ہیں، آپ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ سٹیج ہوتی ہے گریف کی جس میں ایک بندہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ ہو کیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ بالکل اسی سٹیج سے گزر رہی ہے جہاں وہ یہ ماننے اور تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے کہ انہیں شکست ہو چکی ہے۔ یہ لوگ مکمل طور پر جنگ ہار چکے ہیں۔ سیاست کی جنگ ہارس اینڈ مائنڈز کی جنگ ہوتی ہے، یہ بروٹ فورس کی جنگ نہیں ہوتی۔ جیسے بلاول نے کہا تھا نا کہ پھر ہم بروٹ میجورٹی سے آئینی ترمیم پاس کریں گے، بروٹ فورس سے آپ یہ نہیں کر سکتے کیونکہ عوام کو آپ نے گورن کرنا ہوتا ہے۔
گورن آپ ان کو کریں گے جو آپ سے خوش ہوں گے، جو آپ سے خوش نہیں ہیں پھر ان کے ساتھ وہی ہوتا ہے جو بشار الاسد کے ساتھ ہوا۔ ادھر آپ نے خان کو نکالا، اگلے دن عوام کا جمع غفیر تھا، سڑکوں پہ کوئی لیڈر نہیں تھا اور عوام سڑکوں پر تھے۔ جہاں پہ لیڈر مقبول ہوتا ہے عوام اس کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے تو وہ سٹینڈ لے سکتا ہے، اس لیے خان نے سٹینڈ لیا ہوا ہے۔ آپ سٹینڈ لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے کیونکہ آپ کے ساتھ تو آپ کے گھر والے لوگ بھی نہیں ہیں۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ جو لوگ بھی یہ غلط فیصلے کر رہے ہیں یہ لوگ اپنے گھروں میں جاتے ہوں گے نا تو ان کے بیوی بچے بھی ان کا ساتھ نہیں دیتے ہوں گے۔ تو یہ اس وقت صورتحال بن چکی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔